نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجله وتذرون الاخره وجوه يومئذ ناظره الى ربها ناظره ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بلى إن الله على كل شيء قدير ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين اس سے قبل ان مجالس میں ہم سورہ قیامہ کی پہلی 18 آیات کا مطالعہ کر چکے ہیں اسی لیے میں نے آج قرات بھی 19 آیت سے شروع کی ہے اور میں سابقہ مضامین کا کوئی اعادہ کیے بغیر براہ راست آگے بڑھ رہا ہوں اس کے خاتمے کے بعد انشاءاللہ تعالی اس پوری سورہ مبارکہ کے مضامین کا ایک تجزیہ اور اس پر ایک نگاہ بازگشت دوبارہ ڈال لیں گے کلا بل تحبون العاجلہ کوئی نہیں یعنی تمہاری باقی ساری گفتگو تو بادر ہوا ہے بیکار ہے بے بنیاد ہے تمہارا اصل مرض کیا ہے کلا بل تحبون العاجلہ تم عاجلہ سے محبت کرتے ہو عاجلہ آخرہ کے مقابلے میں آخرہ آخرت جسے ہم آخرت کہتے ہیں عربی میں اس کا تلفظ آخرہ ہوگا اس آخرہ کے مقابلے میں دو الفاظ آتے ہیں ایک دنیا دنیا جو ہے ادنا سے بنا ہے ادنا قریب ترین شے اس کا مؤنث جو ہے وہ دنیا ہے کیونکہ دنیا کی زندگی فوری ہے سامنے ہے نقد ہے اس کی مسرت جو ہے وہ بھی محسوس ہو جانے والی اور اس کی مضرت اور تکلیف اور مصیبت جو ہے وہ بھی سامنے کی شے ہوتی ہے تو آخرہ وہ ہے کہ جو بعد میں آنے والے نتائج ہیں تو انسان ظاہر بات ہے کہ آخرت کو ادھار سمجھتے ہوئے وہ نقد کی طرف جاتا ہے نو نقد نہ تیرا ادھار آخرت ہوگی دیکھا جائے گا ہوگی بھی کہ نہیں شیطان جو ہے وسوسہ اندازی کرتا ہے کوئی یقین سے تو نہیں کہا جا سکتا کسی مرنے والے نے واپس آ کر بتایا تو نہیں کہ کوئی اور زندگی بھی ہمیں ملی ہے تو یہ جو شیطانی وسوسے ہیں اس کی بنا پر اور دوسرے انسان کی کمزوری ہے کہ جو شے سامنے موجود ہے اس سے گہرا تاثر لے گا اسی کو آپ عام آدمی کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ وہ بڑا عاقبت نا اندیش ہے ایک وہ شخص ہے کہ جو بعد کے جو نتائج نکلنے والے ہیں کسی عمل کے ان پر نگاہ رکھتا ہے فوری نتائج کو نہیں دیکھتا اور ایک وہ ہے کہ اس کی پرواہ نہیں کرتا فوری طور پر جو نفع ہو رہا ہے وہ حاصل کر لو بعد میں جو ہونا ہے دیکھا جائے گا تو یہ حب عاجلہ تو آخرت کے مقابلے میں پہلا لفظ ہے دنیا عام طور پر قرآن میں وہی استعمال ہوا الدنیا حیات الدنیا
ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا کی یہ زندگی نہیں ہے مگر صرف دھوکے کا سامان، یہ تمہیں آخرت سے غافل کر دیتی ہے اس لیے دھوکے کی ٹٹی ہے۔ لیکن اس کا مقابلے کا دوسرا لفظ ہے عاجلہ، عجلت سے، جو قریب ہے، فوری طور پر ہے، سامنے ہے، جس کے فائدے بھی فوری ہیں، نقد ہیں، جس کے نقصانات بھی جو ہیں فوری ہیں۔ تم اصل میں عاجلہ کی محبت میں گرفتار ہو گئے ہو، تمہارا اصل سبب یہ ہے۔ کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ، اور آخرت کو تم چھوڑ بیٹھے ہو، اسے ذہنوں سے بھی دور کر دیا ہے، وہ تمہارے، اس کے نتائج جو ہیں وہ تمہاری نگاہوں کے سامنے رہتے ہی نہیں، اس کے عواقب کا تمہیں کوئی اندیشہ رہتا ہی نہیں۔ یہ ہے اصل مرض۔ کہنے کو کیسے ہوگا، کیسے ہوگا، کیسے دوبارہ اٹھائے جائیں گے، یہ جو باقی ساری باتیں جو ہیں یہ تمہارے دلائل ہیں، بہانے ہیں، اصل مرض یہ ہے۔ قرآن مجید میں یہ سورہ مبارکہ جو القیامہ، اسی کا جوڑا ہے اگلی سورت، سورۃ الدہر، اس میں بھی یہ الفاظ آئے، ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا۔ اے نبی، یہ جو آپ کے مخالف ہیں، جو آپ کی دعوت کا انکار کر رہے ہیں، رد کر رہے ہیں، آپ سے جھگڑ رہے ہیں، ان کا اصل مرض کیا ہے؟ یہ لوگ جو ہیں جو عاجلہ سے محبت کر رہے ہیں، اور ان سے پیچھے جو آنے والا ایک دن ہے جو بڑا بھاری دن ہے، بھاری دن ہے، یوم القیامہ، اس کو انہوں نے سرے سے نظر انداز کر دیا۔ یذرون الآخرۃ، کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ، تمہارا اصل مرض یہ ہے۔ اس میں یہ بھی سمجھ لیجئے کہ حب عاجلہ تو خیر بہت آگے کی شے ہے، لیکن اجلت پسندی جو ہے یہ ایسی شے ہے کہ جس سے کوئی انسان بھی محفوظ اور معمون نہیں ہے قطعی طور پر۔ یہ اجلت پسندی کے بارے میں فرمایا گیا ہے قرآن مجید میں، خلق الانسان من عجل، یہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 37 ہے۔ انسان کی تخلیق میں، خلقت میں اجلت پسندی شامل ہے، انسان اجلت پسندی ہی سے پیدا کیا گیا، خلق الانسان من عجل۔ سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کان الانسان عجولا، انسان جو ہے وہ جلد باز واقع ہوا ہے۔ پھر فرمایا گیا سورہ طہ میں، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو چھوڑ کر اور اللہ تعالیٰ سے کتاب تورات حاصل کرنے کے لیے کوہ طور پر وقت معینہ سے پہلے پہنچ گئے، تو انہیں تو خیال تھا کہ میرا شوق، میرا ذوق اللہ سے ملاقات کا، اللہ سے گفتگو کا، اس پر شاباش ملے گی، وہاں ایکسپلینیشن کال ہو گئی، وما عجلک عن قومک یا موسیٰ، اے موسیٰ وہ کون سی بات ہے جو تمہیں جلدی لے آئی ہے یہاں پر، اپنی قوم کو پیچھے چھوڑ کر تم آ گئے وقت معین سے پہلے۔ قال عجلت الیک رب لترضى، حضرت موسیٰ نے عرض کیا کہ پروردگار، میں تو جلدی کر کے آیا تیرے پاس تاکہ تو راضی ہو جائے، تو میرا شوق دیکھ، میرا اشتیاق دیکھ، اس لیے میں جلدی آ گیا۔ لیکن وہاں سے حکم کیا ملا، فإنا فتنا قومك من بعدك وعد اللهم الصابرين، تو دیکھو تمہاری اس جلد بازی کا ایک نتیجہ نکل چکا ہے، ہم نے تمہاری قوم کو تمہارے بعد ایک فتنے میں مبتلا کر دیا ہے، اور سامری نے انہیں گمراہ کر دیا ہے۔ سامری نے جو بچڑا بنایا تھا اور اس کی پرستش کے اوپر بہت سے لوگ بنی اسرائیل میں سے آمادہ ہو گئے تھے۔ تو یہ جو اجلت پسندی ہے، یہ یوں سمجھیے کہ انسان کی سرشت میں داخل ہے۔ سرشتم کہتے ہیں گوندنے کو، یعنی یہ کہ جو عناصر گوند کر انسان بنایا گیا ہے اس کے اندر شامل ہے اجلت پسندی، جلدی، اور کوئی بھی، جیسا کہ میں نے سرچ کیا، اس سے بری نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، چاہے وہ اجلت خیر میں ہو چاہے شر میں ہو، خیر میں بھی اجلت نہیں ہونی چاہیے۔ وہ جو ہم کہتے ہیں کہ سہج پکے سو میٹھا ہو، ایک چیز تدریجن رفتہ رفتہ اپنا ایک وقت مناسب لے کر جو چیز تیار ہوتی ہے وہ پختہ ہوتی ہے، وہ بہتر ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے قرآن مجید میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مخاطب کر کے اجلت پسندی سے کئی معاملات میں روکا گیا۔ ابھی تو ہم پڑھ چکے ہیں وہ آیات، ولا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ، یہ اجلت کا لفظ تھا جو ہم نے پڑھا۔
آپ اپنی زبان کو تیزی سے حرکت نہ دیں کہ جلدی سے اس قرآن کو حاصل کر لیں. اس کا ایک معین ہے, شیڈیول ہے, اس کے مطابق وقفے وقفے سے ہم نازل کریں گے. اسی طرح سورہ طہٰ میں بھی فرمایا, جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ معاملہ آیا ہے, وما عاجلک عن قومک یا موسیٰ, اسی صورت میں حضور سے فرمایا, لا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضى الیک وحیہ وقل رب زدنی علما, اے نبی قرآن مجید کے لیے بھی جلدی نہ کیجیے اس سے قبل کہ اس کی وحی کا جو وقت ہے وہ پورا ہو. اسی طرح فرمایا ہے سورہ مریم میں, ولا تعجل علیہم, ایک اور بات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور عام مسلمانوں کے ذہنوں میں آتی تھی وہ یہ تھی کہ ان کفار کی رسی کب تک دراز کی جائے گی, کب تک انہیں مہلت دی جائے گی, ان کے مظالم کی انتہا ہو چکی ہے, جس طریقے سے مسلمانوں کو ٹارچر کر رہے ہیں, آخر کب تک انہیں ملے گی مہلت. فرمایا لا تعجل علیہم, جلدی نہ کیجئے ان کے بارے میں, یعنی ان پر کوئی عذاب الہی جلدی آ جائے, نہیں. اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمت ہے, اس کا اپنا ایک نظام ہے, ہر قوم کے لیے اس نے ایک مہلت معین کی ہے, وہ مہلت پوری نہ ہو جائے اس وقت تک عذاب نہیں آتا. اس لیے آپ اس معاملے میں بھی جلدی نہ کریں. اسی طریقے سے آتا ہے, وَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ, اور اے نبی صبر کیجئے جیسے کہ ہمارے بڑے بڑے اولو العزم رسول جو ہیں وہ صبر کرتے رہے. ذرا یاد کیجئے حضرت نوح نے 950 تک صبر کیا ہے. بہرحال یہ ہے, كَلَّا بَلْ تُحِبُّونَ الْعَاجِلَةَ وَتَذَرُونَ الْآخِرَةَ وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ نَاظِرَةٌ. اب یہاں نقشہ کھینچا جا رہا ہے میدان حشر کا, جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جب ہائی اسکولس کے اندر جب ہم تھے تو 1 اپریل کو رزلٹ ڈکلیئر ہوتا تھا, سب کھڑے ہوتے تھے, تمام کلاسز جو ہیں 5ویں سے لے کر, اب تو خیر ہائی اسکول 6ویں سے شروع ہوتا ہے, پہلے وہ 5ویں سے تھا, سب کھڑے ہوتے تھے, ابھی رزلٹ کا اعلان ہونا ہے, لیکن رزلٹ جو ہے وہ لڑکوں کے ماتھے پر لکھا ہوا نظر آتا تھا, کسی کا چہرہ اترا ہوا, معلوم ہے اس نے فیل ہونا, اسے معلوم ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ, انسان جو ہے اپنے نفس پر خود بصیرت کا حامل ہے, جانتا ہے میں کتنے پانی میں ہوں, کہاں کھڑا ہوں, جانتا ہے میں نے کیا کیا تھا امتحان کے اندر. وہی نقشہ ہوگا قیامت کے دن. وجوہ یومئذ ناظرہ, بہت سے چہرے ہوں گے اس روز تر و تازہ کھلے ہوئے, الی ربہا ناظرہ, وہ اپنے رب کی رحمت کے امیدوار ہوں گے. ایک تو اس کو انتظار کے معنی میں ناظرہ لیا گیا ہے, اور ایک ناظرہ اپنے لفظی معنی میں دیکھتے ہوئے ہوں گے اپنے پروردگار کی طرف. اس سے ایک مسئلہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی دیدار, اس کی کسی شان کا ظہور جو ہے وہ عین میدان حشر میں بھی ہوگا, لیکن وہ دیدار حاصل کر سکیں گے صرف اہل ایمان. اس لیے کہ کَلَّا اِنَّهُمْ عَنْ رَبِّهِمْ لَمَحْجُوبُونَ, سورہ متففین میں فرمایا گیا, جو کافر ہوں گے وہ اس دن قیامت کے دن حجاب میں رہیں گے, پردے میں رہیں گے, محجوب ہوں گے, وہ اللہ کا وہ دیدار نہیں کر پائیں گے جو دیدار کہ اللہ تعالیٰ کا اہل ایمان کو حاصل ہوگا عین حشر کے میدان میں. لہذا اس کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں, وجوہ یومئذ ناظرہ, بہت سے چہرے ہوں گے اس دن تر و تازہ کھلے ہوئے خوش و خرم, وجوہ یومئذ الی ربہا ناظرہ, اور وہ اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوئے ہوں گے یا اپنے رب کی رحمت کے امیدوار ہوں گے, منتظر ہوں گے. وجوہ یومئذ باسرہ, بہت سے چہرے اس دن ہوں گے اداس, سوکھے ہوئے, پشمردہ, تظن ان یفعل بها فاقرہ, انہیں یہ یقین ہوگا, یہ گمان ہوگا, گمان واثق ہوگا کہ اب ان کے ساتھ وہ سلوک کیا جائے گا جو کمر کو توڑ کر رکھ دے گا. انہیں معلوم ہے کہ یہ ہونا ہے, یہ تو جو کچھ رسولوں نے کہا تھا پورا پورا سچ ہو گیا, باسے بادل موت ہو گیا, ہم دوبارہ اٹھا لیے گئے جیسا کہ وہ کہتے تھے, ہم انکار کرتے رہے لیکن وہ واقعہ تو صحیح نکلا. اب ہم حاضر ہیں یہاں پر پروردگار کے سامنے کھڑے, انہیں معلوم ہوگا کہ اب ہمارے ساتھ جو سلوک ہونے والا ہے وہ کیا ہے. یہ نقشہ قرآن مجید میں اور جگہوں پر بھی کھینچا گیا ہے, چنانچہ سورہ عبس میں فرمایا گیا, وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ,
وَوُجُوهُ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ, بہت سے چہرے ہوں گے اس روز روشن, مسفرہ روشن, ضاحکۃن اور مسکراتے ہوئے ہوں گے, ان کے چہروں کے اوپر ایک ہنسی کی کیفیت ہوگی, ضاحکۃن مستبشرہ, اور وہ بشارتیں حاصل کر رہے ہوں گے, انہیں امید ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے روح و ریحان و جنت و نعیم کی جو ہے نوید جافزہ اب ملنے والی ہے. اب ہماری جو بھی دنیا میں ہم نے کوششیں کی تھی, محنتیں کی تھی, ایثار کیا تھا, قربانیاں دی تھیں, ان کا صلہ ہمیں ملنے والا ہے. اب وہ خلعتوں سے ہم نوازے جائیں گے. وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ, بہت سے چہرے ہوں گے کہ ان کے اوپر گرد پڑی ہوئی ہوگی, جیسے گرد آلود چہرہ ہوتا ہے, غبار ہوگا ان کے اوپر, اور ان کا حال کیا ہوگا, ترہقہا قطرہ, مایوسی نا امیدی کی سیاہی جو ہے وہ ان کے چہروں پر چھائی ہوئی ہوگی. اولئک هم الکفرۃ الفجرہ, وہی لوگ ہوں گے کہ جو کافر تھے دنیا میں, فاجر تھے, فاسق تھے. تو یہ نقشہ ہے عین میدان حشر کا. اب اس کے بعد ایک اور نقشہ سامنے آ رہا ہے, کلا کچھ نہیں, چھوڑو ان باتوں کو, ایک تو بڑی قیامت ہے جو ہوگی, بڑی اصاح, بہت بڑا جو ہے اس کائنات کے اندر جو زلزلہ آنے والا ہے, ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, ایک چھوٹی قیامت بھی ہے, وہ چھوٹی قیامت جس کی تلوار ہم میں سے ہر شخص کی گردن پر لٹکی ہوئی ہے, کچھ معلوم نہیں کب وہ تلوار گرے اور ہمارا خاتمہ ہو جائے. وہ چھوٹی قیامت موت ہے. حضور نے فرمایا مم ماتا فقد قامت قیامتہ, جو مر گیا اس کی قیامت تو قائم ہو گئی, اس لیے کہ اب کچھ کمانے کا وقت ختم ہوا. جیسے امتحان میں کہا جاتا تھا اسٹاپ رائٹنگ, ٹائم از اوور, اب تمہارے کچھ لکھ لے دکھانے کا, کچھ نمبر حاصل کرنے کا وقت ختم ہو چکا, بس جو لکھ چکے لکھ چکے, وقت ختم ہو گیا, اب تو نتیجے کا انتظار کرو. اب وہ قیامت صغرا, کل اذا بلغت التراقی, جب جان آ کر ان ہنسلیوں کے اندر پھنس جائے گی, جب نزہ کا عالم ہوتا ہے تو آخری وقت میں گنگرو سا بولتا ہے یہ حلق کے اندر آ کر, معلوم ہوتا ہے کہ پورے جسم سے جان سب کی جا چکی, اب یہاں آ گئی ہے. کل اذا بلغت التراقی وقیل من راق, اور اس وقت کہیں گے ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا, علاج تو ہم نے کرا لیے تھے, معالجوں نے جواب دے دیا تھا, ہم نے ڈاکٹری علاج کرا لیا, ہم نے حکیمی علاج کرا لیا, ہم نے ٹونے ٹوٹکے سب کروا لیا, کوئی ہے جھاڑ پھونک کرنے والا, کوئی ہے جو بچائے, یہ جا رہا ہے ہمارا عزیز. وقیل امن راق وظن انہ الفراق, اور جس شخص پر وہ کیفیت بیت رہی ہے اسے اب یقین ہو گیا ہے کہ اب فراق ہے, جدائی ہے, اب بیوی سے جدائی ہے یا شوہر سے جدائی ہے, اب اولاد سے جدائی ہے, رشتہ داروں سے جدائی ہے, وہ گھر جو بنایا تھا بڑے شوق سے اب اس سے نکلنا ہے, وہ ساز و سامان جو اکٹھا کیا تھا بڑے شوق کے ساتھ اب اس سب کو چھوڑ کر جانا ہے. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ, اور پنڈلی پنڈلی سے لپٹ جائے گی, یہ نزہ کے عالم کے اندر جو ہے وہ ٹانگیں جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ لپٹتی ہیں. الى ربك يومئذ المساق, آج تو اس دن تو لازباً دھکیلے جاؤ گے, اپنے رب کے حضور تک پہنچا دیے جاؤ گے. ساق یا سوق دھکیلنے کے معنی میں آتا ہے, اسے سواق بنا ہے ڈرائیور. وسیق الذین کفروا الى جہنم زمرہ, ہانک کر لے جائے جائیں گے یہ کافر جہنم کی طرف, گروہ در گروہ. مساق, ہانکے جانے کی جگہ کہاں ہے, الى ربک یومئذ المساق, اب کوئی جائے پناہ نہیں, کوئی جائے فرار نہیں, اب تو لازماً تمہیں اپنے رب کے حضور ہی میں حاضر ہونا ہے, اور تمہیں دھکیل دھکیل کر فرشتے وہاں لے جائیں گے. فلا صدق ولا صلى, اب یہ نقشہ کھینچا جا رہا ہے, متکبرین معاندین جو مغرور تھے, اپنی سرداری کے نشے میں تھے, اپنے سرمایہ داری کے نشے میں تھے, مشرکین مکہ
ان کے سردار، ان کے چودھری، انہوں نے یہ سب کچھ سنا، فلا صدق ولا صلى، نہ تصدیق کی نہ نماز پڑھی. تصدیق کرتے تو اللہ اپنے رب کو پہچانتے، پھر نماز ادا کرتے. انہوں نے تصدیق ہی نہیں کی، توجہ ہی نہیں دی. ثم ذهب الى اهله يتمتع، پھر چل دیا سن کر سب کچھ اپنے گھر والوں کی طرف، اپنے اہل و عیال کی طرف اکڑتا ہوا. یہ ان کے تکبر کا نقشہ اس سورہ مبارکہ میں پھر ہم جائزہ لیں گے. یہ نقشے جو ہیں، جس کو تصویر لفظی کہیں، ایک تصویر وہ ہے کہ جو آپ نے کیمرے سے لے لی ہے اور وہ سارے عکس آ گئے جو کہ تو، ایک الفاظ میں کسی منظر کو کھینچ دینا، اس کا نقشہ الفاظ کے اندر. تو یہ کئی تصاویر لفظی جو ہیں اس سورہ مبارکہ میں موجود ہیں. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى، بلکہ اس نے جھٹلایا، بجائے تصدیق کرنے کے جھٹلایا اور پیٹ موڑ لی، چل دیا. ثم ذهب الى اهله يتمطى، پھر وہ اپنے اہل و عیال کی طرف، گھر والوں کی طرف چلا، اینڈتا ہوا، اکڑتا ہوا. اولا لك فاولا، ثم اولا لك فاولا. اس کے بارے میں ذرا بحث ہے، یہ لفظ جو ہے یہ کہاں سے بنا ہے. ایک رائے یہ کہ ویل سے بنا ہے، لیکن مقلب ہو گیا، الٹا کیا گیا. ویل، اولا یعنی بڑی ہلاکت ہوگی، ویل للمطففین. تو یہ ویل کا لفظ قرآن مجید میں بہت آتا ہے، ویل یومئذ للمکذبین، کتنی مرتبہ آیا ہے سورہ مرسلات کے اندر. تو تباہی ہے تیرے لیے، اور پھر تباہی ہے، اور پھر تباہی ہے، اور پھر تباہی ہے، تباہی پر تباہی ہے، بربادی پر بربادی ہے، تیرے لیے مصیبت پر مصیبت ہے. ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا، بغیر کسی باز پرس کے، بغیر کسی حساب کتاب کے، بغیر کسی جزا و سزا کے؟ کیا انسان کا یہ گمان ہے؟ جو چاہے کر لے، جس پر چاہے ظلم کر لے، جس کا چاہے خون پی جائے، جس کا چاہے مال ہڑپ کر جائے، جس کی چاہے جان لے لے، کوئی پکڑ نہیں ہوگی، کوئی کہیں جواب دہی نہیں ہوگی. ایحسب الانسان ان یترک سدا، اس کے بعد اب پھر نقشہ کھینچا جا رہا ہے. ذرا اپنی پیدائش پر غور کرے، الم یک نطفۃ من منی یمنا، کیا یہ انسان اکڑنے والا، اینڈنے والا، تکبر کرنے والا، غرور کرنے والا، کیا اس کی اصل جو ہے وہ گندے پانی کی ایک بوند نہیں ہے جو ٹپکا دی گئی تھی؟ الم یک نطفۃ من منی یمنا، منی کی ایک بوند جو ٹپکا دی گئی. ثم کان علقۃ فخلق فسوا، پھر وہ ایک علقہ بن گئی، ایک چیز کے جو معلق ہو جاتی ہے، لیچ جسے ہم کہتے ہیں، اسی طرح رحم مادر کے ساتھ چمٹ کر اور وہ لٹکنے لگتی ہے، علقہ. فخلق فسوا، پھر اس کو اللہ نے تخلیق فرمایا، مختلف مراحل میں سے گزارا، نطفے سے علقہ، علقہ سے مضغہ، اور اس کے بعد اس میں ہڈیوں کا پیدا ہونا، اور پھر اس کے اوپر گوشت کے چڑھنا، یہ سارا کام ہم نے کیا. تو وہ انسان یہ سمجھتا بیکار کیا، بے مقصد کیا، اس کا کوئی نتیجہ نکلنے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا کوئی عمل جو ہے بے نتیجہ نہیں ہے، بغیر غرض و غایت کے نہیں ہے، بغیر حکمت کے نہیں ہے. الم یکن نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی، پھر غور کرو ہماری خلاقی پر، ہم نے اسی گندے پانی کی بوند سے، اور یہ تو بوند کہا جا رہا ہے، آج ہم جانتے ہیں مائکروسکوپک شے، سپرمیٹوزوان جو ہے مرد کا وہ بھی، اور اوون جو ماں کی طرف سے آتا ہے، مائکروسکوپک چیزیں ہیں، ایک ایک سیل دیکھی نہیں جا سکتی، اور اس سے کیا کچھ بنا دیا اللہ نے. سقراط بھی وہیں سے بنا، اور بقراط بھی وہیں سے بنا، اور افلاطون بھی وہیں سے بنا، اور ارسطو بھی وہیں سے بنا، اور انبیاء بھی اسی سے وجود میں آئے، اور سب کے سب جو ہیں اولیاء اللہ بھی وہیں سے بنے. کہاں سے بنے؟ سب وہیں سے بنے. پھر یہ دیکھو کہ اسی میں سے کسی کو مرد بنا دیا، کسی کو عورت بنا دیا. ان کے جسمانی نظام، ان کا جو سائیکولوجیکل سٹرکچر ہے، ہر چیز کو تم دیکھو گے کہ مختلف، لیکن اسی ایک نطفے میں سے بنا رہا، چلا رہا. فجعل منہ زوجین، جوڑے بنا دیے، الذکر والانثی، جن میں کہ مذکر بھی ہے، مؤنث بھی ہے،
مرد بھی ہیں، عورت بھی ہیں، بیٹے بھی ہیں، بیٹیاں بھی ہیں۔ یہ معاملہ جو ہے میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا ہے، یہ جو امبریالوجی سے متعلق حقائق قرآن مجید میں بیان ہوئے ہیں، علم جنین جو ہے امبریالوجی، کہ رحم مادر میں وہ منی کی بوند اور پھر ماں کی طرف سے آنے والا ایک سیل، یہ تو دنیا کو معلوم ہی نہیں تھا کہ ماں کی طرف سے بھی کوئی حصہ آتا ہے۔ یہ تو اگلی سورت جو ہے سورہ دہر کے اندر آپ کو ملے گا، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج، ہم نے انسان کو پیدا کیا ملے جلے نطفے سے، یعنی یہ کہ اس میں دو حصے آ کر ملتے ہیں، ایک باپ کی طرف سے سپرمیٹوزوان آتا ہے اور ایک ماں کی طرف سے اووم آتا ہے، ملتے ہیں وہ، پھر یہاں سے زائیگوٹ بنا اور پھر انسان کی تخلیق شروع ہوئی۔ تو نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، اور یہ اس صورت اور اگلی صورت کے درمیان جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ آپس میں بہنیں ہیں، یہ جوڑا ہے ایک دوسرے کا، جیسے اس میں فرمایا گیا ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا، یہ سورہ دہر میں، اور سورہ قیامہ میں ہم پڑھ چکے ہیں کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ، اسی طرح جو اینڈ ہوا ہے سورہ قیامہ کا، الم یک نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی، تو گویا کہ اسی کے ساتھ آگے سورہ دہر شروع ہو رہی ہے، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، کیا انسان پہ ایسا بھی کوئی وقت آیا تھا کہ نہیں کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہیں تھا؟ اب منی کا لفظ جو ہے جو استعمال کیا سورہ قیامہ میں، اس کو ریپیٹ نہیں کیا، کوئی شخص بھی یہ لفظ اپنی زبان پر لانا پسند نہیں کرتا۔ تو فرمایا شیئم مذکور نہیں تھا، حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئم مذکورا، ایک وقت وہ تھا اس کی تخلیق کے دوران جبکہ وہ ایک ایسی شے کی کیفیت میں تھا کہ جس کا تذکرہ بھی پسند نہیں کیا جاتا، قابل ذکر شے نہیں تھی۔ انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، ہم نے اسے مخلوط نطفے سے بنایا ہے، ملے جلے نطفے سے بنایا ہے، مرد اور عورت کی طرف سے دونوں طرف سے آنے والے شے سے بنایا۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہاں تو خیر بہت ہی اجمالاً ذکر ہے، سورہ حج میں اور سورہ مومنون میں بڑی تفصیل سے جو مراحل ہیں، جو اندر جنین جو ہے امبریو جو پرورش پا رہا ہے رحم مادر میں، اس کے مراحل کا جو تذکرہ کیا گیا ہے، اس نے آنکھیں کھول دیے، چکا چوند کر دیا۔ چنانچہ ٹورنٹو یونیورسٹی کے دو بہت چوٹی کے بایولوجسٹ، ان کا میں آپ کے سامنے گواہی دے رہا ہوں، ڈاکٹر کیتھل مور، جن کی ایک بڑی کتاب جو ہے مشہور ترین، دی ڈیولپنگ ہیومن امبریو، اور وہ دنیا میں سب سے بڑی اتھارٹی مانا جاتا ہے امبریالوجی پر، وہ حیران ہے، اس نے لیکچر دیا جا کر باقاعدہ، اور اس نے کہا ہے کہ میں حیران ہوں، 1400 برس پہلے، جبکہ نہ ابھی ڈسیکشن کا فن ابھی آدھا انسان کو آتا تھا کہ باڈی کو چیر پھاڑ کر دیکھے کہ اندر کیا ہے، کیا ہو رہا ہے، رحم مادر میں کیا ہو رہا ہے، نہ اسی طریقے سے ابھی مائکروسکوپ نہیں تھی کہ جس سے پتہ چلے کچھ چھوٹی چیزوں کا، اور پھر یہ نقشہ امبریالوجی کے یہ مراحل اس قدر صحیح جو آج ہم سمجھتے ہیں اس کے مطابق قرآن مجید میں کیسے آ گئے۔ اگرچہ یہ بدقسمتی ہے ان دونوں کی۔ دوسرا ہے ڈاکٹر رابرٹ ایڈورڈز، یہ اصل میں ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا دنیا میں جب سے رواج چلا ہے اس کا موجد یہ شخص ہے۔ ٹیسٹ ٹیوب بیبیز کا آپ نے تذکرہ سنا ہوگا، میں تفصیل میں نہیں جا سکتا، وہ سیدھی سی بات یہ ہے کہ اگر کوئی رکاوٹ ایسی ہے کہ مرد کا نطفہ اور عورت کا وہ ایگ اووم وہ کہیں آ کر مل نہیں سکتے، وہ راستے میں کوئی رکاوٹ ہے، وہاں پر وہ اووم رک جاتا ہے، لہذا اس کی شکل یہ اختیار کی گئی کہ مرد سے اس کا سپرمیٹوزون لے لیا جائے، عورت سے ڈسیکشن کر کے آپریشن کر کے اس کا اووم حاصل کر لیا جائے، ان دونوں کو ایک ٹیسٹ ٹیوب کے اندر فرٹیلائز کر لیا جائے تاکہ نطفہ امشاج جو ہے جو وجود میں نہیں آ پا رہا رکاوٹ کی وجہ سے، اس وہ نطفہ امشاج جو ہے وہ وہاں اس ٹیوب کے اندر وجود میں آ جائے، پھر اس کو امپلانٹ کر دیا جائے، وہ جو
رحم مادر ہے اس میں لے جا کر چپکا دیا جائے. یہ نہیں ہے کہ پورا بچہ ٹیسٹ ٹیوب میں بنتا ہے, وہ تو ظاہر بات ہے ناممکنات میں سے ہے. صرف یہ ہے کہ یہ جو دو مراحل بیان کیے گئے ہیں کہ نطفہ مرد اور جو اوم ہے عورت کا, ان دونوں کا آپس میں ملاپ نہیں ہو پا رہا کسی رکاوٹ کی وجہ سے, تو دونوں سے وہ چیز لے لو. اور اس کے بارے میں فتویٰ یہی ہے کہ اگر شوہر جو واقعتاً جن کی نکاح ہوا ہے شوہر کا نطفہ ہو, اور جو اس کی جو منکوہ بیوی ہے اس سے اوم حاصل کیا جائے اور یہ ٹیسٹ ٹیوب میں کام کر لیا جائے, تو اس میں ہرگز کوئی شے حرام نہیں ہے. لیکن یہ کسی اور مرد کا یا کسی اور عورت کا اس کے درمیان اگر کیا جائے گا تو وہ پھر زنا شمار ہوگا, وہ پھر جائز نہیں ہے. یہ علماء کا فتویٰ ہے ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا. انہوں نے کلیتاً انکار نہیں کیا بلکہ یہ کہ جائز ہے اگر جو منکوہ آپس میں ہے بیوی اور مرد, بیوی اور شوہر, تو ان کا اگر معاملہ ہو تو ٹھیک ہے. بہرحال میں گواہی یہ دے رہا تھا کہ ان دونوں نے یہ کہا ہے کہ حیرت ہوتی ہے کہ قرآن مجید میں آج سے 1400 برس قبل علم جنین کے یہ حقائق کیسے آ گئے. اس پر انہیں ایمان لے آنا چاہیے تھا. جیسے موریس بوکائی جو تھا یہ فرینچ سرجن تھا, اس کے پاس علاج کے لیے گئے تھے شاہ فیصل شہید رحمت اللہ علیہ. وہاں انہوں نے تحفہ پیش کیا قرآن کا اسے. اس نے کہا میں کیسے سمجھوں گا اس سے, یہ تو عربی میں. شاہ فیصل شہید نے, وہ چونکہ واقعتاً بہت نیک انسان تھے, کہا کہ عربی سیکھنا کوئی مشکل نہیں ہے. ان کے لیے کوئی ایسا بندوبست بھی کر دیا کہ وہ عربی سیکھ لیں. انہوں نے عربی سیکھ کر پھر قرآن پڑھا اور پھر اس نے کمپیریٹو اسٹڈی کی بائبل کی اور قرآن کی, تورات اور قرآن. اور اس کے بعد وہ دنگ رہ گیا کہ بائبل میں تو بہت سی ایسی چیزیں درج ہیں کہ جن کا غلط ہونا ثابت کر دیا سائنس نے, قرآن میں ایک شوشہ تک ایسا نہیں ہے کہ جسے سائنس نے غلط ثابت کیا. مختلف ہونا اور بات ہے, وہ تو کیا پتا آئندہ چل کر سائنس کہاں پہنچے گی اور کیا نظریہ کھلے گا. آسمانوں کا قرآن مجید 7 کا تذکرہ کرتا ہے, سائنس ابھی نہیں پہنچی. لیکن یہ کہ سائنس نے یہ نہیں کہا کہ 7 غلط ہے, نہیں, یہ تو نہیں کہہ سکتی سائنس. وہ تو جب تک کہ اس کی حقیقت آسمان کی نہ کھلے کیسے کہہ دے گا. بہرحال اس نے کہا کہ ایک شوشہ بھی ایسا نہیں ہے جسے سائنسی اکتشافات میں غلط ثابت کر دیا. لہذا اس نے کتاب لکھی دی قرآن دی بائبل اینڈ سائنس, اور اعتراف کیا اور پھر ایمان لے آیا. اللہ کا فضل ہوا اس پر, وہ ایمان لے آیا مسلمان. تو کاش کہ یہ دونوں بھی, جبکہ ان کے اوپر اتنی بڑی حقیقت واضح ہو گئی تھی, کاش کہ یہ ایمان لے آتے. انہوں نے علقہ کی حقیقت واضح کی ہے جو اس سے پہلے ہم پر واضح نہیں تھی. عام طور پر علقہ کا ترجمہ کر دیتے تھے جمے ہوئے خون کی پھٹک, حالانکہ علق سے, علق کے مادے سے اس کا کوئی تعلق نہیں بنتا, دم سے کوئی اس کا تعلق لفظی بنتا ہی نہیں. اس نے کہا وہ علقہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ لیچ کے مانند وہ رحم مادر کی دیوار کے ساتھ لٹک جاتا ہے چپک کر, جیسے کہ وہ لیچ جو ہوتی ہے, کیا اسے ہم اردو میں کہتے ہیں, جونک. جونک جو ہے وہ اپنا منہ جو ہے وہ آپ کے کھال کے اندر گاڑ لے گی, وہاں سے خون چوسنا شروع کر دے گی, باقی جسم اس کا باہر لٹک رہا ہوگا. وہ اس کے اندر خون جو ہے وہ آپ کے جسم سے چوس کر وہ اپنے اس ٹینک کو بھرتی رہے گی. اسی طریقے سے یہ علقہ ہے. اور مضغہ کے بارے میں اس نے کہا, اور بہت عمدہ بات کہی, گوشت کا ایک ٹکڑا لے کر اپنے دانتوں کے درمیان اس کو چبایا اور کہا یہ مضغہ ہے. دانتوں کے نشان پڑ جاتے ہیں اس گوشت کے اوپر, گوشت کے. تو مضغہ ہم لوتھڑا اس کا ترجمہ کرتے تھے, لیکن اس نے مضغہ یمضغو, یہ عربی کے اندر چبانے کے لیے آتا ہے. تو گوشت کا چبایا ہوا ٹکڑا. تو بعض چیزیں جو ہے وہ ان کی اس طرح کی نشاندہی سے ہم پر مزید واضح ہو گئی ہیں. لیکن یہ ہے کہ واقعتاً جو علم جنین ہے امبریالوجی, اس کے اعتبار سے قرآن مجید میں بہت آیات ہیں اللہ تعالیٰ کی, نشانیاں ہیں اللہ کی خلاقی کی. آخر میں جو فرمایا الم یکن نطفۃً من منی یمنا, کیا نہیں تھا یہ انسان منی کی ایک بوند جو ٹپکائی گئی, ثم کان علقہ, پھر وہ ایک جونک کے مانند لٹکی ہوئی شے تھی, فخلقہ, تو اللہ نے اس کو پیدا کیا, تخلیق کیا, مختلف مراحل سے گزارا, فسوا, نوک پلک سنوار دی,
उसी में से इंसान की आंखें, उसी में नाक, उसी में से कान निकल आए, कैसी कैसी चीजें, कैसी कैसी सलाहियतें उसमें वदियत कर दी गई। फजाला मिनहु ज़ौजैन अज़्ज़कर वल उन्सा, और फिर उसमें से जोड़े बना दिए, कोई मुज़क्कर कोई मुअन्नस, कोई लड़का कोई लड़की। ये नोट कर लीजिए, 12 हफ्ते तक जनीन का सेक्स जो है वो जाहिर नहीं होता, डिफ्रेंशिएट नहीं होता, तो इस एतबार से 3 महीने के बाद असल में मुअय्यन होता है कि अब ये लड़का बनेगा या लड़की बनेगी, 12 वीक्स। अब इसके बाद फरमा अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला युहयिल मौता, क्या वो हस्ती इस पर कादिर न होगी कि मुर्दा को जिंदा कर दे। ये दलील है अल्लाह ताला की, जो दलील है वो ये है दर हकीकत कि जब ये सब कुछ अल्लाह ने बनाया, आसमान बनाया, जमीन बनाई, चलो वो तो तुम्हारे इल्म में नहीं कैसे बनाया, तुम जैसे बने हो तुम्हें मालूम है ना, तुम गंदे पानी की एक बूंद थे, उससे बने हो जो कुछ बने हो, तो उसकी खल्लाकी का तसव्वुर करो, उसकी कुदरत का अंदाजा करो। तुम उस हस्ती के बारे में ये गुमान कर रहे हो कि वो मुर्दा को जिंदा नहीं कर सकेगा। कहीं कुरान ये कहता है, देखो भाई किसी काम को पहली मर्तबा करना ज्यादा मुश्किल होता है या दूसरी मर्तबा करना? अब साफ अकल फैसला करेगी पहली मर्तबा करना मुश्किल होगा, एक दफा आदमी कर ले तो फिर तो उसके लिए आसानी हो गई। तो हमारे लिए पहली मर्तबा तुम्हें पैदा करना मुश्किल था या यह दोबारा पैदा करना मुश्किल होगा? तो जो भी एक सलीम उल फितरत इंसान जो है, वो सलीम उल अक्ल इंसान जो मानने के लिए तैयार हो बात को कि हाँ दलील है, दलील से वो बात को मान ले, वो बातें कुरान मजीद ने उसी अंदाज में की है। अब ये कि हम इस सूरह मुबारका का जरा जायजा दोबारा लेंगे, इस सूरह मुबारका में जैसा कि आपको मालूम है, अव्वल ता आखिर बासे बादल मौत, मौत की अव्वलीन मंजिल फिर मैदान हाशर, इसका जिक्र है। इसमें मुस्तस्ना है 4 आयात, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही इन अलैना जमअहू व कुरआना फइज़ा क़रअनाहु फत्तबि कुरआना सुम्मा इन अलैना बयाना। अगरचे एक रब्त है कि इनका, मुनकरीन आखरत का, मुनकरीन रसूल का, मुनकरीन खुदा का असल सबब क्या है? कल्ला बल तुहिब्बून अलआजिला, तुम आजिला को पसंद करते हो। इसी तरीके से एक उजलत पसंदी हुजूर की तरफ से हो रही थी जिस पर के वहां अल्लाह ताला ने आपको रोक दिया, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही, ये उजलत पसंदी थी, इससे हुजूर को मना कर दिया गया। यही उजलत पसंदी इंतहा को पहुंच जाएगी कि जो कोई सवाल पैदा नहीं होता कि अंबिया और रसूल में हो सके, तो वो हुब आजला बन जाएगी। लेकिन ये जो इंसान की सरिश्त में है उजरत पसंदी, उसका जो एक मामला था हुजूर के साथ जो हो रहा था कुरान के जिमन में, उस पर अल्लाह ताला ने टोक दिया। लेकिन एक बात नोट कर लीजिए कि ये दर हकीकत इस मौजू पर कुरान का जरवे सनाम है। ये 4 आयात जो है अहम तरीन है इस एतबार से, कुरान मजीद का नजूल कैसे हुआ, कुरान मजीद जमा कैसे हुआ, कुरान मजीद की तदवीन कैसे हुई, ये जमा भी अल्लाह ने किया है, इसकी तदवीन और तरतीब भी अल्लाह ने मुअय्यन की है। इस कुरान का इस एतबार से इस शक्ल में होना जिस शक्ल में हमारे सामने है, ये खालिस अल्लाह का फेल है जो अल्लाह ताला के हुक्म से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। और ये कुरान के बारे में हमारे बुनियादी अकीदे में चीज शामिल है। 3 बातें, कुरान अल्लाह का कलाम है, नंबर 1 जो नाजिल हुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह पर बजरिया जिब्रील अलैहिस्सलाम, और ये महफूज है मिनो अन जू का तू, इसकी हिफाजत में कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं। अब आइए जरा निगाह बागश्त जो है इस मजामीन पर। इस सूरह मुबारक का उमूद बासे बादल मौत का इस बात और उस पर एतराजात का रद्द, लेकिन बास के लिए इस्तदलाल क्या आया है दोबारा उठाए जाने के लिए, उखरवी जिंदगी के लिए, बास बादल मौत के लिए इस्तदलाल मुस्बत भी है मनफी भी है। मुस्बत क्या है? इज़ानी और खिताबी अंदाज में ला उक्सिमु बियौमिल क़ियामा, नहीं तुम्हारे सारे ख्यालात और एतराजात बेबुनियाद है, मैं कसम खाता हूं क़ियामत के दिन की।
اگرچہ اس میں منطقی دلیل کوئی نہیں ہے، لیکن قسم کھانے والے کی شخصیت، اس کا پورا وزن جو ہے اس میں موجود ہے. دوسرا دلیل منطقی دی گئی ہے. دلیل منطقی، نفس لوامہ، تمہارے اندر کوئی شے ہے جو تمہیں تمہارے برے کام پر جو ہے روکتی ہے، ٹوکتی ہے، ملامت کرتی ہے. اور اسی طریقے سے ایحسب الانسان ان نجمع عظامہ، منطقی طور پر کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیاں جو ہیں وہ جمع نہ کر سکیں گے؟ بلا قادرین علی نسوی بنانا، کیوں نہیں، ہم اس پر قادر ہیں کہ اس کی ایک ایک پور کو درست کر دیں. اب یہ بھی جو ہے یہ اذعانی دلیل ہے، لیکن جو اس کے لیے منطقی دلیل دی گئی وہ آخر میں آئی، الم یک نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا فجعل منه الزوجین الذکر والانثی الیس ذلک بقادر علی یحیی الموتى. غور کرو اپنی تخلیق پر، تم گندے پانی کی ایک بوند تھے نا، پھر اس نے تمہیں بنایا، کیا کچھ بنایا، اسی میں سے مرد بنا دیا، اسی میں سے عورت بنا دی، کیا وہ ہستی اس پر قادر نہ ہوگی کہ مردہ کو زندہ کر سکے؟ ذرا سی بھی سلامتی تباہ ہو اور سلامتی فطرت ہو، اس کا جواب فوراً آئے گا، بلا پروردگار یقینا، جب تو ہر شے پر قادر ہے، تو گندے پانی کی ایک بوند سے انسان بنا کر کھڑا کر دیتا ہے، تو نے اس کائنات کو پیدا کیا، آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے، تو تیرے لیے قطن مشکل نہیں ہے کہ تم مردوں کو زندہ کر سکے. دوسری بات یہ کہ انکار جو کرتا ہے باسے بعد الموت کا، اس کا سبب کیا ہے؟ وہ سبب قرآن مجید نے بیان کیا دو جگہ پر، بل یرید الانسان لیفجر امامہ، انسان اصل میں چاہتا ہے فسق و فجور کی زندگی کو جاری رکھنا چاہتا ہے، ظلم کو جاری رکھنا چاہتا ہے، ایکسپلوائٹیشن کو جاری رکھنا چاہتا ہے، جو غلط جو مفادات حاصل کر رہا ہے ان سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں ہے، اس لیے انکار کرتا ہے کہ اگر آخرت کو مانے گا تو اپنے طرز عمل کے اوپر پھر انسان کو نظر ڈالنی پڑے گی کہ میں صحیح چل رہا ہوں یا غلط چل رہا ہوں. لہذا جڑ کاٹنے کے لیے وہ آخرت کا انکار کرتا ہے، کچھ نہیں، نہیں ہوگا، کوئی زندگی نہیں. پھر اسی مرض کو دوبارہ بیان کیا، کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الاخرہ، تمہاری گھٹی میں عاجلہ کی محبت پڑی ہوئی ہے، یہ دنیا نقد ہے، اس کے منافع بھی نقد، اس کے نقصانات بھی نقد، اس کی مسرتیں بھی فوری اور اس کی تکالیف بھی فوری، تم اس کی محبت کے اندر گرفتار ہو گئے ہو اور آخرت کو اس وجہ سے تم نے اوجھل کر دیا، اپنی نگاہوں سے دور کر دیا. پھر اس سورہ مبارکہ میں تین جس کو میں نے کہا تھا تصاویر لفظی، قیامت صغریٰ کا منظر جہاں سے ہمارا یہ عالم آخرہ شروع ہوتا ہے، میں نے حدیث آپ کو سنائی تھی، مما کا فقط قامت قیامت، وہ نقشہ کھینچا ہے نزع کا، کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انہ الفراق والتفت الساق بالساق الى ربک یومئذ المساق. یہ تو قیامت صغریٰ کا منظر تھا. قیامت کبریٰ کا، فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ، جب چاند بے نور ہو جائے گا، کلا، اور نگاہیں انسان کی چندھیا جائیں گی، سورج قریب آ جائے گا اور سورج اور چاند یکجا کر دیے جائیں گے، اس نظام شمسی کے اندر کوئی اتنا بڑا اختلال ہوگا. وہ ہے اصل میں الساعہ، قیامہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ قیامہ میں جو چیز پیش نظر ہے وہ باسِ بعد الموت کے بعد اللہ کے سامنے کھڑے ہونا، اپنی قبروں سے اٹھ کھڑے ہونا، نکلنا اور میدان حشر میں پہنچ جانا، یہ قیامہ ہے. وہ جو اس دنیا کے اندر ہلاکت آئے گی اور جو سب کے سب جو ہیں وہ ہلاک ہو جائیں گے سوائے اس کے کہ جن کو اللہ چاہے، الا من شاء اللہ، تو وہ جو ہے صرف گمان غالب یہ ہے کہ جو حملۃ العرش ہیں، اللہ کے عرش کو اٹھانے والے جو فرشتے ہیں، صرف وہ بچیں گے، باقی سب پر موت طاری ہوگی. تیسرا نقشہ جو ہے وہ کھینچا گیا میدان حشر کا، وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ ووجوہ یومئذ باسرہ تظن ان یفعل بہا فاقرہ،
بہت سے چہرے ہوں گے اس دن تر و تازہ کھلے ہوئے روشن, اور وہ اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوئے ہوں گے یا اپنے رب کی رحمت کے منتظر ہوں گے, اور کچھ چہرے ہوں گے اس دن سوکھے ہوئے اداس اترے ہوئے, اور وہ یہ گمان کر رہے ہوں گے یقین کر رہے ہوں گے کہ اب ہمارے ساتھ وہ سلوک ہوگا جو قبر کو توڑ ڈالے والا. نمبر چار پہ آپ دیکھیے دو منظر. یہ جو ان کا تمرد تھا, ان کے اندر جو غرور تھا تکبر تھا, اس کو بیان کیا یسلو ایام یوم القیامہ, پوچھتا ہے کب ہوگا یہ قیامت کا دن. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ جیسا سوال تھا ویسا ہی جواب دیا گیا, یہ نہیں کہا گیا کہ اس کا علم اللہ کے پاس ہے بس سمجھ لو وہ آئے گی, نہیں. جس انداز میں سوال کیا گیا تھا اسی انداز کا جواب ہمیں ملا, فیضا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. اور دوسرا پھر ان کا جو تمرد کا انداز ہے وہ اس سورہ مبارکہ کے دوسرے رکوع میں آیا, فلا صدق ولا صلى, یہ بدبخت نہ تو تصدیق کر رہے ہیں محمد کی رسالت کی, اس قرآن کے کلام اللہ ہونے کی, اور نہ انہوں نے نماز پڑھی. ولكن كذب وتولى, بلکہ انہوں نے جھٹلایا اور پیٹ موڑ لی. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمطى. اب یہ ہوتا ہے کہ ہر انسان جو ہے اپنے گھر والوں پر جو ہے وہ تو اپنا روب گاٹتا ہی ہے, لہذا وہ اپنے گھر والوں کی طرف اور اپنے اہل و عیال کی طرف جاتا اکڑتا ہوا اینٹتا ہوا, اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا, ہلاکت ہے تیرے لیے اور پھر ہلاکت ہے تیرے لیے اور پھر ہلاکت ہے تیرے لیے اور پھر رسوائی ہے تیرے لیے. یہ ان کے تکبر اور تمرد کے نشان. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.